अस्सलाम वालेकुम। कसौटियात ओपन माइक कैफ़े में मैं हूं आपकी होस्ट डॉक्टर रूबा और मेरे साथ मौजूद हैं FSJ शकील चौधरी साहब, बब्बू राना, अजहर रंगीला साहब और डमी म्यूजियम से आज तशरीफ लेकर आए हैं खालू खलील। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम डॉक्टर साहिबा। खालू जी की हाल जे? बिस्मिल्लाह। मैं ठीक, तुम सुनाओ। खालू जी ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਸੌਟੀ ਵਿਖਾਉਣ ਬੁਲਾਇਆ ਹੈ ਸ਼ਕੀਲ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਨਾਲ FSJ जनाब। ਡਾਕਟਰ ਰੂਬਾ। जनाब। ਇੱਥੇ ਗੇਮ ਹੁੰਦੀ 20 ਸਵਾਲਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ। जी जी ਜੀ जी सर, आज की पहली पर्सनैलिटी। मर्द? जी जिंदा? नहीं। जिंदा नहीं। एशियाई? नो सर। यूरोपियन? जी सर। मेनलैंड यूरोप? जी सर। अच्छा जी। सेंट्रल यूरोप? जी सर। जर्मनी? नीदरलैंड? स्विट्जरलैंड? स्विट्जरलैंड? जर्मनी? जी सर। जी सर। इंतकाल को 50 साल से पूछा जाए? नहीं सर, सीधा 100 साल पे जाएं पहले। पुरानी शख्सियत पूछी होगी। पुराने शख्स। इंतकाल को 100 साल से ज़्यादा हो चुके हैं? जी सर। वाह, गुड। 1922 से ये पहले। ट्यूटोनिक नाइट्स की बात कर रहे थे। 1922 से पहले। जी सर। और इनको 150 साल से ज़्यादा हो चुके? नो सर। No, sir. 1872 के बाद। 1872 के बाद। ये कोई साइंसदान होगा? साइंसदान भी है, ऑटो वॉन बिस्मार्क भी है। बिस्मार्क का बहुत बड़ा नाम है। फिलोसोफर्स भी हैं, नीचे है, हेगल है, एंजल्स है। He's the one who united Germany in जी जी बिल्कुल। बट आई 1870. थिंक ऑटो बिस्मार्क हो चुके हैं। तो फिर आपके जर्मन फिलोसोफर्स भी हैं, जर्मन साइंटिस्ट भी हैं। मोस्ट प्रोबेबली कोई फलसफी है। आ जाएं उस पे शोबे पे। इल्मो फजल से ताल्लुक? जी सर। जी सर। ओके, नैरो डाउन हो गया। कोई फलसफी? जी सर। जी सर। मैन एंड सुपरमैन। नीचे डाइड इन 1900 आई थिंक। 1922 से पहले ही हुआ ना। या और इकबालियात, अल्लामा इकबाल, इंस्पिरेशन उनकी बहुत ज़्यादा जो है, जो मैन एंड सुपरमैन का कॉन्सेप्ट है, खुदी का कॉन्सेप्ट जो है, वो वहीं से आता है। ऑब्वियसली उन्होंने बहुत रिफाइन किया, अपने हिसाब से उसको सोचा। अच्छा जी, इनकी जो तसानीफ है उसमें मैन एंड सुपरमैन है। जी सर। इन्होंने फ्रेडरिक नीचे को पूछा है। जी सर। फ्रेडरिक नीचे जो है ये इंस्पिरेशन थे अल्लामा इकबाल के लिए भी। वाह। ठीक है ना, क्योंकि अल्लामा इकबाल जर्मनी ही में फ़िलासफ़ी पढ़ने गए थे। जी। और ये जो कॉन्सेप्ट है खुदी का, ठीक है ना, उसमें रूट उसकी जो है वो नीचे की फ़िलासफ़ी में था। इसलिए मुझे मैन एंड सुपरमैन याद थी वाह। कि इंसान जो है वो उसमें बहुत सलाहियत है, ठीक है ना, और जितना वो अपने आप को लिफ्ट करना चाहे उतना वो कर सकता है। सो मैन से सुपरमैन बन सकता है, जो अल्लामा इकबाल की भी फ़िलासफ़ी यही है। बिल्कुल। इनको अंग्रेजी में नीचे या नीचा भी कहते हैं। उर्दू में तो नित्शे लिखा जाता है और बहुत बड़े फिलोसफर हैं जर्मनी के। जी सर। शख्सियत? मर्द? जी सर। जिंदा? नहीं। एशियाई? जी सर। साउथ एशिया से? जी सर। जनूबी एशिया से? इंडिया, पाकिस्तान? यस। देखें जी, पिक वन। इंडिया से ताल्लुक? नो सर। पाकिस्तान से ताल्लुक? जी सर। इंतकाल को 50 साल से ज़्यादा हो चुके हैं? नो सर। 1972 के बाद। 25 साल से ज़्यादा? नो सर। 1997 के बाद। रिसेंट? रिसेंट। शोबिज़ होगा या सियासत और हुकूमत? सियासत हुकूमत भी हो सकता है, स्पोर्ट्स भी हो सकता है। शुरू करते हैं जी मजहब भी हो सकता है। इल्म फजल से शुरू करते हैं। इनका ताल्लुक इल्म फजल से भी था। अच्छा, भी था। कोई मजहबी शख्सियत हो सकती है? मजहबी शख्सियत भी हो सकती है और सियासत और हुकूमत भी हो सकती है। दूसरा ताल्लुक सियासत और हुकूमत से? जी सर। जी सर। इल्म फजल मतलब है, किताब लिखी है उन्होंने, शायरी की होगी। 10 क्वेश्चन। ताल्लुक सियासत और हुकूमत पंजाब में, से? अगेन सियासत और हुकूमत में इट्स नॉट नेसेसरी कि पॉलिटिशियन कुड बी अ ब्यूरोक्रेट जो जिसने किताब लिखी हो, कुड बी ए प्रोफेसर इन अ यूनिवर्सिटी। पॉलिटिकल पार्टी वाला क्वेश्चन पूछ के पॉलिटिशियन तो सारे उड़ा दें। किसी पॉलिटिकल पार्टी से ताल्लुक? जी सर।
جی سر، اس کا مطلب پالیٹیشین ہے، اس نے کتاب لکھی ہے. تو ہمارے کون سے ہیں جی پالیٹیشین؟ ناٹ ویری مینی ہو ہیو ریٹن بکس. لکھی ہے. جنرل مجید ملک نے لکھی ہے، پالیٹکس میں اس کا بڑا تعلق تھا. I don't think he's alive anymore. Yeah, he is dead. He's dead. So I مجید knew ملک him. ہیں. Yeah. مجید ملک ہیں. آپ کے وہ ہیں ہزاری، انہوں نے کتاب لکھی ہوئی ہے. تعلق ان کا، اور اسی پیریڈ میں ان کی ڈیتھ بھی ہوئی ہے. 10-15 پہلے سال. صوبے کا پھر کر لیا جائے. صوبے پنجاب سے تعلق؟ نو سر. ہاں، بلوچستان سے تعلق. بلوچستان اور سندھ. بلوچستان سے پوچھ لیں یا سندھ سے پوچھیں پہلے. کتنے سوال ہوئے؟ 12 سوال. 12 سوال. پوچھیں جی. تعلق سندھ سے؟ جی سر. جی سر. سندھ سے تعلق ہے. پولیٹیشین ہے شیرباز مزاری. شیرباز مزاری تو بلوچستان ہے، لیکن میرے خیال کراچی میں زیادہ رہتے کراچی میں تھے، بٹ تعلق بلوچستان. ان کا تعلق لیگل پروفیشن سے بھی تھا. نو سر. نو. سندھی پالیٹیشین. کتنے سوال ہوئے؟ 14 سوال ہوئے. جی سر. 14 کوشچن. لائر نہیں ہے. نہیں ہے. کافی لوگ نکل جاتے ہیں. اس عرصے میں حاکم علی زرداری کی بھی ڈیتھ ہوئی ہے. بالکل ہوئی ہے، بالکل ہوئی ہے. ہم نے پوچھا ہے یا نہیں پوچھا؟ جتوئی، غلام مصطفیٰ جتوئی کی بھی ڈیتھ. اور نہ حاکم علی زرداری نے کوئی کتاب لکھی، نہ مجھے لگتا ہے کہ مصطفیٰ جتوئی نے کوئی کتاب لکھی. ان کا علم و فضل سے کوئی تعلق نہیں لگتا، نہ یہ پڑھانے والے ہیں. وجہ شہرت آپ نے کہا علم و فضل ہے، سیاست نہیں. نو سر. سیاست اور سیاست ہے مین. سیاست اور حکومت مین وہ ہے. مین وہ ہے نا، سائڈ پہ کوئی کتاب شتاب لکھی ہے تو علم و فضل سے تعلق بن گیا. تو اب یہ پوچھا جائے کہ اگر تعلق پیپلز پارٹی سے یا ایم کیو ایم سے. پہلے میں ڈٹرمن کرنا چاہتا ہوں ایزی ہے رائٹر، کیونکہ علم و فضل رائٹر. اردشیر کاوسی بھی ہیں، بٹ اردشیر پہلے ہے، لیکن 97 کے بعد ہی ہے. لیکن وہ پالیٹکس پالیٹکس سے تعلق. تو وہاں پہ 3 پارٹیاں ہیں، جماعت اسلامی بھی ہے، ایم کیو ایم ہے، پیپلز پارٹی ہے. نہیں، وہ جی ڈی اے بھی ہے، واٹ ایور اٹس ورتھ. پلیجو نے بھی کتاب تو لکھی ہوگی. پلیجو ویسے اس لحاظ سے کافی پڑھا لکھا آدمی تھا. ہاں، یس. لیفٹ آف سینٹر تھا. لیفٹ آف سینٹر سارے پڑھے لکھے. ہمارے ایک رائٹ ونگ کے یہاں پہ جرنلسٹ ہیں الطاف حسن قریشی. جی جی. انہوں نے لکھا تھا کہ سندھ کے ہاری بھی جو ہے نا وہ پروفیسروں کی طرح بات کرتے ہیں. تو پلیجو ہو سکتا ہے جی یہ پوچھا جائے جی کوئی ایتھنک سندھی. نہیں، نیشنلسٹ اس سے باقی بھی پیپلز پارٹی والے بھی آ جائیں گے نا. ہاں نا. کوئی سندھی اسپیکر. ہاں، سندھی اسپیکر. نو سر. ناٹ اے سندھی اسپیکر. دیٹ مینس ایم کیو ایم اینڈ جماعت اسلامی. The 15 questions. ایک تو یہ نہیں پتا کہ انہوں نے کتاب لکھی نہیں لکھی. ڈاکٹر عمران فاروق ہیں، یہ پہلے عظیم طارق تھے، بٹ عظیم طارق از ارلیئر دین 97. عمران فاروق از آفٹر. اور کون؟ ایک سینیٹر تھے ان کے لیکن وہ بھی کتاب کا تو کوئی تعلق. یہ بڑا ٹرکی ہے. کوئی شاعر، کوئی ادیب. ہاں، بٹ مین وجہ شہرت جو ہے وہ پالیٹکس ہے. اچھا جی، یہ اپنی پارٹی کے اعلیٰ عہدے پہ رہے؟ جی سر. ہی رہے. عمران فاروق جنرل سیکرٹری رہے. وہ کتاب کا مجھے نہیں پتا انہوں نے کوئی کتاب لکھی ہے نہیں لکھی ہے. لیگل پروفیشن سے تعلق نہیں ہے تو گورنر صاحب نہیں ہو سکتے. یعنی جو وہ تھے اپنے سلیم شہزاد تھے، جو ایم کیو ایم کے تھے. سلیم شہزاد نے کتاب لکھی نہیں لکھی، یہ 2 لوگ ہیں ذہن میں آ رہے ہیں. سلیم شہزاد ڈائیڈ اے نیچرل ڈیتھ. عمران فاروق واز مرڈرڈ. تو یہ ڈفرینس. ڈاکٹر صاحب ان کی وفات جو ہے وہ وائلنٹ تھی؟ نو سر. عمران فاروق از آؤٹ. اب رہ گیا ایک تو سلیم شہزاد، وہ وائس پریزیڈنٹ رہ چکا ہے. اے این پی کے بھی کچھ لوگ ہیں سندھ میں، وہاں کراچی میں. کہ میں سوچ رہا تھا پٹھان ہیں، لیکن کون سا بڑا نام ہے جو سندھ میں ہو؟ کیونکہ زیادہ تر تو ایک تو ولی خان کی فیملی ہے اے این پی کے، وہی ہیں سب سے مشہور. ٹھیک ہے نا. پھر ہوتی ہیں یہ سارے کے سارے کے پی میں ہیں. سندھ میں مہاجر. تو پھر یہ پوچھا جائے جی کہ کتاب لکھی ہے کیا؟ ہاں پوچھیں. لیکن کس کا پھر آئے گا؟ یا یہ پوچھا جائے کہ جی مہاجر کمیونٹی سے تعلق تھا؟ مہاجر کمیونٹی نام ذہن میں نہیں آ رہا. سید منور حسن ہو سکتا ہے نا جس سے. ہاں، سید منور ہو سکتے ہیں، لیکن یہ نہیں پتا نا کہ وہ انہوں نے کتاب لکھی ہے کہ نہیں لکھی ہوگی. کوئی نہ کوئی تو لکھی ہوگی. یہ ہم پوچھ سکتے ہیں پھر کہ مہاجر کمیونٹی سے تعلق پوچھ لیں. ہے نا.
یہ شخصیت مہاجر کمیونٹی سے تعلق رکھتی تھی؟ نو سر. نہیں، مہاجر بھی نہیں، سندھی بھی نہیں. تو پٹھان ہی رہ گیا بیچ میں. پٹھان کون ہے؟ جو سندھ میں تھا، پولیٹیشین بھی تھا، پارٹی کا عہدیدار بھی تھا، کتاب بھی لکھی. 18 سوال. 18 سوال. فلپ کر رہے ہیں جی ہم پرسنالٹی. جی بالکل. یہ تو ریلیجیس پرسنالٹی. پالیٹکس. شاہ احمد نورانی کب ان کی ڈیتھ؟ شاہ احمد نورانی بھی مہاجر کمیونٹی سے ہی تھے، اردو اسپیکر تھے. بہت تو وہ اسی عرصے میں ہوئے ہیں، اسی پیریڈ میں. لیکن وہ تو اردو اسپیکر تھے نا، جو مہاجر کمیونٹی. وی آر مسنگ سم تھنگ ویری ویری آبویس. بہت ہی آبویس نام ہے جس کو ہم مس کر رہے ہیں. تو یہ بھی پوچھا جائے کوئی کتاب لکھی ہے؟ ہاں پوچھ لیں. کوئی کتاب لکھی ہے انہوں نے؟ Not as such. ناٹ ایز سچ. علم و فضل سے تعلق ہے. کتاب نہیں لکھی، کتاب نہیں لکھی ہوئی، اور پولیٹیشین ہے، اور علم و فضل سے بھی تعلق ہے. موسٹ لائکلی کالم شالم یہ وہ لکھے ہوئے. یہ پوچھا جائے کہ کوئی پنجابی تھے؟ نام پہلے ذہن میں سوچے. مجھے وہی آ رہا غلام سرور اعوان، جس نے پنجابی پشتون اتحاد بنایا تھا. بٹ اس نے کوئی نہیں وہ مطلب کتاب تو انہوں نے کر دیا نا. نہیں، کتاب نہیں، کالم شالم لکھا ہو. کالم شالم تو پھر وہ اپنے پی اے سے ضرور سے لکھوا لیتے ہیں. پوچھ لیجیے پنجابی کا. کوئی پنجابی تھے جی؟ No sir. پنجابی بھی نہیں، سندھی بھی نہیں، مہاجر بھی نہیں. پٹھان ہی ہے نا، ہاں؟ صرف پٹھان رہ گیا. اب نام لینا ہے. سندھ میں رہنے والا پٹھان جو پالیٹکس میں. مجھے لگ رہا ہے کہ کہیں جو ہے نا ہمارا وہ کمیونیکیشن کا ایشو ہے، بیچ میں کچھ مس انڈرسٹینڈنگ ہے. دیکھیے دو مین پارٹیز ہیں وہاں، پی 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 ہے اور ایم کیو ایم ہے. ان سائڈ سندھ تو اگر کوئی سندھی نیشنل پارٹی ہے تو وہ تو کسی اور کو نزدیک نہیں آنے دیں گے. ٹی ڈی اے اگر ہے یا پگاڑا صاحب کی وہ تو سارے سندھی ہیں. مسلم لیگ تھی پگاڑا صاحب کی، وہ تو ہاں جی. تو اس میں بھی کوئی پٹھان تو ایسا سچ نہیں ہے. پی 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 میں کون رہا ہے؟ پی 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 ایم کیو ایم میں بھی انہوں نے 2-4 دانے رکھے ہوتے ہیں، پٹھان یہ وہ نا. ایم کیو ایم میں کوئی نام بڑا ہے نہیں نا، کوئی ایسا بڑا نام نہیں ہے. تو ایسا تو نہیں ابھی کوئی 6 مہینے سال میں جس کی ڈیتھ ہوئی ہو؟ کون ہے پٹھان جو مین پارٹی میں ہو؟ اگر پٹھان نہیں ہے تو بلوچ لیڈر ہو سکتا ہے. بلوچوں میں یا لیاری کا امن کمیٹی ہے ان کی. زہر بلوچ was heading that. he is alive. it can be بلوچ، ضروری نہیں کہ پٹھان ہو، بلوچ بھی ہو سکتا ہے. تو should we submit؟ ٹھیک ہے جی، we concede. سر مراج محمد خان. اچھا ڈاکٹر صاحبہ، مراج محمد خان جو ہے ان کو میں ملا ہوا ہوں، تو وہ مہاجر تھے، یو پی سے آئے تھے. چاہے ان کا ایتھنک بیک گراؤنڈ پشتون ہو، اس طرح جوش ملی آبادی بھی پشتون تھے، لیکن وہ بھی یو پی سے آئے تھے. میرے والد جو ہیں وہ شملہ میں پیدا ہوئے تھے، لیکن تھے وہ دورانی پٹھان. میرا خیال ہے اس میں تھوڑا غلط فہمی ہوئی کہ مراج محمد خان جو ہیں ہی واز فرام یو پی، اور وہ پہلے پیپلز پارٹی میں تھے، اور پھر وہ پی ٹی آئی کے سیکرٹری جنرل، پہلے سیکرٹری جنرل تھے. جی وہ بڑے نظریاتی پولیٹیشین تھے. بائیں بازو سے تعلق رکھتے تھے، ٹیچر والے تھے، سوشلسٹ بیسکلی. ناٹ اے کمیونسٹ، وہ سوشلسٹ تھے، لیفٹ آف سینٹر تھے، اور بڑا رول تھا ان کا. اور بھٹو صاحب نے ان کو سائڈ لائن کیا تھا، اور بہت بری طرح. تو بس یہاں پہ پھر وہ کنفیوژن آتی ہے، بیکاز جو ہماری ریسرچ ٹیم ہے وہ ایتھنک جیسے آپ نے بات کی نا اس کی وجہ سے، اور پھر وہ یو پی کی وجہ سے we may not have gotten to him. جی جی، لیکن اس کی وجہ سے تو بالکل ہی ہم پھر چلے گئے نا، پشتونوں کی طرف چلے گئے، پنجابیوں کی طرف چلے گئے. جی ہاں. So it was the 18th question جہاں پر آپ نے مہاجر کمیونٹی کا پوچھا. نام اور ایتھنیسٹی جو تھی وہ ادھر ادھر لے گئے. چلیں اچھا ہے، چلیں جی. بگ پرسنالٹی، ویری بگ پرسنالٹی. اس میں ڈاکٹر صاحبہ جی سر، علم و فضل سے بھی جو ہے نا تعلق ان کا، وہ سیکنڈری میں، اس لیے بار بار کہہ رہی تھی کہ نہیں، اس سے بندہ ڈسٹریکٹ ہوتا ہے نا. شعبہ ہم نے پہلا جو پوچھا تھا وہ علم و فضل تھا، اور آپ نے کہا تھا کہ ہاں آئی سیڈ کہ وہ بھی ہیں. نہیں، کیا ہے مطلب، کیا ان کا علم و فضل سے؟ نہ انہوں نے کتاب لکھی، نہ انہوں نے شاعری کی، نہ انہوں نے کہیں پڑھایا، یا تو کہنے ان کی پالیٹکس ہی ہے ان کی وجہ شہرت. پلیز یہاں لیں گے ایک بریک، اسٹے ٹیونڈ. ویلکم بیک. نیکسٹ پرسنالٹی ان ہاؤس. جی سر، نیکسٹ پرسن. ہاں جی.
مرد, जी सर. जिंदा, नो सर. एशियाई, नो सर. यूरोपियन, जी सर. मेनलैंड यूरोप, नो सर. यूके. अब आ जाएं पीरियड पे आ जाएं. डॉक्टर साहब इंतकाल को 50 साल से ज़्यादा हो चुके हैं. जी सर. 1972 से पहले. ये इतने शरीफ नहीं है. हाँ. ये आपको पीछे लेके जाएंगे. पीछे लेके जाएंगे. 100 साल से ज़्यादा. जी सर. 1922 से पहले. अच्छा. तो ये 150, चाहते हैं हम एक दो सवाल जो है ना निकल जाए इसी पे. 150 या 200 पे अब जाएं. 150 पे जाएं जी. 200 पे. 200 साल से भी ज़्यादा. जी सर. 1822 से पहले. 300 पे चले जाएं. 300 साल से भी ज़्यादा. नो सर. 1722 से लेकर 1822 के दरमियान. अच्छा जी. इसमें दो तीन चीज़ें हैं जी जो बड़ी मशहूर हैं. ठीक है ना. एक तो ये जो ये लॉर्ड क्लाइव वगैरह. ईस्ट इंडिया कंपनी की राइज है, फिर एक्सप्लोरेशंस हैं, फिर इल्म फजल में बहुत काम हुआ इस वक्त. इनका ताल्लुक इल्म फजल से. सर इल्म फजल से भी है और वजह शोहरत भी यही है. अब ये पोइट्स भी हैं 10 सवाल. और बायरन है. 10 सवाल होंगे. जी सर. ये वेल्थ ऑफ नेशन वाले जो थे एडम स्मिथ. वो तो पहले नहीं था इनसे. नहीं, इसी पीरियड. इसी पीरियड में है. इनका ताल्लुक इकोनॉमिक्स से. नो सर. एडम स्मिथ इज आउट. शायर. शायर आ गए. अब शायर है. इस पीरियड में कौन कौन है? कैले है, कीट्स है, वर्ड्सवर्थ है, बायरन है. रोमांटिक्स है. ये रोमांटिक शायर है. एंड बायरन आई थिंक ही डाइड इन यूरोप, कॉन्टिनेंटल यूरोप. या लड़ाई शड़ाई में हिस्सा लड़ाई लेने शड़ाई। पहुंच गए थे वो. ये रोमांटिक पोइट्स में से हैं? नो सर. नहीं. 12 सवाल. नहीं है. फिर आ जाएं डिकिंस पे. आ जाएं. डिकिंस का क्या चार्ल्स डिकन period? हो चुका है ना मेरा ख्याल है. तो हो चुका. इल्म फजल. कोई नॉवलिस्ट है, राइटर. राइटर. ये अगर हम कर लें कि क्या अदीब हैं. शायर नहीं है. हाँ. चलें ये पूछ लें. अदीब हैं कोई. राइटर, नॉवलिस्ट. सर अदीब भी हैं. अदीब भी हैं. अदीब कौन है जी अदीब भी हैं जो. टी.एच. लॉरेंस. ये लॉरेंस भी मेरा ख्याल है बाद की. नॉवलिस्ट. 1822 का ये ध्यान में रखिएगा. जरूरी नहीं कि 1700 में ही उसकी वफात होगी हो. 1822 तक आ रहा है. एक बड़ा मशहूर हिस्टोरियन था गिब्बन. हाँ. आई थिंक ही बिलोंग्स टू दिस पीरियड. बट वाज ही अ नॉवलिस्ट आल्सो? नॉवलिस्ट नहीं मेरे ख्याल में. हिस्टोरियन था वो. हिस्टोरियन था ना. राइज एंड फॉल ऑफ द रोमन एम्पायर. कितने सवाल हुए? तो 13. 30. लेकिन गिब्बन का मेरा नहीं ख्याल कि हिस्टोरियन के अलावा. हाँ, नॉवल को नहीं लिखा. यस आई डोंट थिंक सो. फलसफी भी हो सकते हैं. कार्ल मार्क्स डाइड इन ब्रिटेन बट ही वाज नॉट ब्रिटिश. We've हो done चुका है कार्ल मार्क्स. एंगल नहीं हुआ. कंटेम्प्रेरी है उसका. कार्ल मार्क्स एंड एंगल्स डाइड दोनों आफ्टर 1822. बिल्कुल. प्लस उनका ताल्लुक जो है वो बड़ा क्लियर इकोनॉमिक्स के साथ है. ठीक है ना. डायलेक्ट्रिक मटेरियलिज्म. यस यस. अदीब भी हैं कहने का मतलब है कि दैट्स नॉट द क्लेम टू फेम. अदीब. अदीब भी है बट दैट इज नॉट द क्लेम टू फेम. या. और इल्म फजल से ताल्लुक है. यस. क्लेम टू Okay. फेम इज इल्म फजल. अच्छा जी. क्या इनका बात कोई है? ताल्लुक इंडिया से भी है? नो सर. अब एक तो इस्टेब्लिश हो गया. वो नॉवलिस्ट नहीं है. ठीक है ना. असल चीज़ जो है इल्म फजल का जो ताल्लुक है वो किसी और शोबे से है. या तो हिस्टोरियन है. ठीक है. हिस्टोरियन हो सकता है क्योंकि अब तो ये हो गया ना कि नॉवलिस्ट नहीं है. हमने हिस्टोरियन नहीं पूछा. हमें पूछना चाहिए. कितने सवाल हुए? 14. 14. पूछ लीजिए. क्या हिस्टोरियन थे. जी सर. अच्छा जी. राइज एंड फॉल ऑफ द गिब्बन ही रोमन होया ना एम्पायर. फिर. जी सर. आपने गिवन का पूछा है. गिबन की जो राइज एंड फॉल ऑफ द रोमन एम्पायर इज वन ऑफ द बेस्ट डॉक्यूमेंटेड हिस्टोरिकल टेक्स्ट जो उसने ट्रैक किया. और बेसिकली उसने कहा जब भी एम्पायर अपने आप को ओवर एक्सटेंड करता है, जी, ठीक है ना, तो फिर उसकी जो है ना फॉल जो है ना वो शुरू होती है. इट्स द बिगिनिंग ऑफ इट्स द बिगिनिंग ऑफ. सो ही लिंक्स द फॉल ऑफ द रोमन एम्पायर टू द डिमिनिशिंग सिल्वर रिजर्व्स. जो रोमन एम्पायर के सिल्वर रिजर्व्स थे, जी, वो जैसे क्योंकि खर्चा होता हाँ है जी। टू मेंटेन एन एम्पायर. फौज आपने बहुत बड़ी रखनी है, फोर्ट्स आपने बनाने हैं, ये सारी चीज़ें आपको करनी पड़ती हैं.
روم واز فیمس فار 2 things. ون فار روڈس، انہوں نے سڑکیں بنائی کیونکہ وہ امپائر کو کنٹرول کرنے کے لیے اس وقت سڑک جو ہے وہ ضروری تھی. جی رومن پیوڈ سڑک تھی. دوسرا ایکوڈکٹس تھے، ان کا جو پانی کا واہ سسٹم تھا کیا کمال چیز. ہاں وہ بھی بہت کمال کی چیز. بٹ گبن کی کتاب بڑی مزدار ہے، میں نے پڑھی ہوئی ہے. I think 6 volumes میں. Yeah, 6 volumes. Wow. He was one of the greatest historians produced by Britain. جی تو سر نیکسٹ پرسنالٹی کی طرف چلتے ہیں. جی سر. شخصیت مرد. جی سر. زندہ. نو سر. اتنے اچھے آپ ہو نہیں سکتے. زندوں کو چانس نہیں دینا. 2-3 سوال نکل جاتے ہیں نا، پیریڈ ڈٹرمن کرتے ہیں. اچھا جی. ایشیائی. ایشیائی بھی. ایشیائی بھی. تو دوسرا تعلق ان کا یورپ سے. نو سر. تو دوسرا تعلق جو ہے امریکہ سے. امریکہ سے بھی ہو سکتا ہے، افریقہ سے بھی ہوتا ہے، آسٹریلیا سے بھی ہو سکتا ہے، اب ویسٹ انڈیز سے بھی ہو سکتا ہے. پہلے ایشیا میں ساؤتھ ایشیا، جنوبی ایشیا. نو سر. نو ہی از ناٹ. ٹھیک ہے نا. وہ ہے اب ہم ایکسپلوریشن پہ جائیں. اب ہمیں ایکسپلوریشن پہ جانا پڑے گا. چائنا ہے، جاپان ہے، یہ امریکہ سے تعلقات بنتے ہیں. برٹش ظاہر سے یورپ نہیں ہے، اس کا مطلب پورچوگل نہیں ہے، اسپین نہیں ہے، برٹش نہیں ہے، فرینچ نہیں ہے. تو یہ سارے نکل جاتے ہیں. تو آپ کے ایکسپلوررز اور آپ کے جو امپائر بلڈرز تھے یہ سارے سائڈ پہ ہو گئے. پیریڈ پہ اگر ہم جائیں تو شاید زیادہ ہیلپ فل ہوگا، ہے نا. انتقال کو 100 سال سے زیادہ ہو چکے ہیں. نو سر. 1922 کے بعد. 1922 کے بعد 50 سال سے زیادہ ہو چکے ہیں انتقال کو. جی سر. 1972 سے پہلے. 72 سے پہلے اور 22 کے بعد. جی سر. یہ 50 سال. دوسرا تعلق ان کا جو ہے امریکہ سے. جی سر. اب ایشیا کو ڈٹرمن کریں کہ کون سا ملک ہے. 50 سال ان کی 1922 سے 1972 کے درمیان ہوئی ہے. یہ دوسری جنگ عظیم کی پرسنالٹی ہے. نو سر. دوسری جنگ عظیم سے کوئی تعلق نہیں ہے. نو سر. تو وہ پائلٹ نہیں ہو سکتا جس نے وہ بم گرائے تھے. نہیں وہ نہیں ہے. انولا گے کا پائلٹ. انولا گے. وی نیڈ ٹو ڈٹرمن دوسرا ملک کون سا ہے. بروس لی کی ڈیتھ کب ہوئی؟ اسی پیریڈ میں ہوئی ہے. ہانگ کانگ. ہی از ایشین، چائنیز. چلیے ان کا تعلق جو ہے چائنا سے تھا. نو سر. 10 سوال. امریکن شخصیت جس کا ایشیا سے بھی تعلق ہے. چائنا نہیں ہے. ہانگ کانگ از پارٹ آف چائنا. لیٹس کیپ دیٹ ان مائنڈ. ایران ہو سکتا ہے. وہ آج کل ڈاکٹر مصدق کا بڑا ذکر ہوتا ہے نا جی. ڈاکٹر مصدق کا CIA کا چیف تھا جس نے کو کو آرکسٹریٹ کیا. وہ تو ہے بٹ امریکہ سے کنیکشن یہی ہے. امریکن CIA نے مطلب اس کو اوور تھرو کیا. ہاں فیلڈ میں خیال کرنا چاہیے. چلیں پوچھیں جی. سیاست و حکومت سے تعلق. نو سر. یہ کوئی سائنٹسٹ ہے یا کوئی ٹیکنالوجسٹ ہے. 11 سوال. ان کا تعلق سائنس اینڈ ٹیکنالوجی سے. نو سر. Now we have to be judicious. جی. بگ بزنس. کیا کوئی اسپورٹس پرسن ہو سکتا ہے؟ بگ بزنس سے تعلق. نو سر. نہیں بگ بزنس بھی نہیں ہے. رہ گیا گورنمنٹ اینڈ پالیٹکس نہیں ہے. سائنس اینڈ ٹیکنالوجی نہیں ہے. بگ بزنس نہیں ہے. پیچھے رہ گیا علم و فضل. اسپورٹس. علم و فضل. ایشین امریکن کنیکشن. علم و فضل. اسپورٹس. شوبز بھی ہے. زمانے کا کون سا ہے جی ایکٹر جو مڈل ایسٹ کو وی ول کنسیڈر as part of Asia. یا شور. ٹھیک ہے نا. عمر شریف ہے بٹ ہی ڈائڈ مچ لیٹر. بٹ آئی وانٹ ٹو ڈٹرمن ان کا تعلق مڈل ایسٹ سے ہے، مشرق وسطیٰ سے. جی سر. ناؤ اٹس موسٹ لائکلی این ایکٹر. رائٹرز جو ہیں نگیب محفوظ نوبیل پرائز ونر ہے. امریکہ سے کیا تعلق ہے؟ علم و فضل بھی پوچھ لیتے ہیں. اچھا خلیل جبران. خلیل جبران He died in 1931. ہاں لیبنان. خلیل جبران از لیبنیز. یس. تو ابھی ہم نے کیا کہا کہ علم و فضل نہیں پوچھا ہم نے. نہیں ہم نے نہیں. علم و فضل سے تعلق. جی سر. ہاں واو. تھینک یو ویری مچ. 15 سوال. 15 سوال. لبنان سے تعلق تھا. جی سر. ہاں بہت بڑے ادیب تھے. جی سر. خلیل جبران. جی سر. خلیل جبران basically a philosopher, a poet, a writer, اور
بڑی زبردست ان کی جو ہے علم و حکمت سے بہت بھرپور باتیں ہیں ان کی. باتیں ہیں. میری جو فیوریٹ اس میں ہے مجھے ابھی کہ وہ ایک شخص جو ہے وہ شہر سے باہر جا کے ایک اونچی جگہ پہ بیٹھ کے شہر کی طرف دیکھ رہا ہوتا ہے کہ اس شہر نے مجھے کچھ نہیں دیا. پھر وہ اٹھتا ہے اور وہ کہتا ہے جو مجھے نہیں دیا میں اب خود جا کے چھین کے لوں گا. ٹین ایج ایئرز میں سب پڑھتے ہیں خلیل جبران. اس وقت تو ایک بریک کا دیکھتے رہیے کسوٹی ایٹ اوپن مائک کیفے. ویلکم بیک. جی سر, نیکسٹ پرسنالٹی, اور اس پرسنالٹی کے لیے ہمیں آفتاب صاحب نے بھی جوائن کیا زوم پہ. ان ہاؤس ویلکم آفتاب صاحب. جی السلام علیکم. اینڈ سیڈسٹک. اللہ سر, کہاں سے سیڈسٹک؟ ایسے ہی آپ سمجھتے ہیں, سوچتے ہیں. یہ ان ہاؤس ٹیم بڑی سیڈسٹک ہے. یہ چاہتی ہے کہ کہیں نہ کہیں سے ہمیں زیر کرے. سر ایسے ہی آپ کا امپریشن بنا ہوا ہے, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. ابھی آپ ٹرائی کر کے دیکھ لیں. میں کہا پائے نا. ہاں جی. تو زوم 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 زوم, تو زوم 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 زوم. کی ہے مطلب 10 منٹ بعد ٹی وی تے آئے خبراں پڑھنے والا آیا ہوتا. اچھا یہ بڑا خوش بیٹھا ہے. آپ ہارے تو نہیں ہیں تازہ تازہ؟ ہم ہارے ہیں, ایک ہارے ہیں, اور وہ اچھی پرسنالٹی تھی جس پہ ہم ہارے, معراج محمد خان. اوئے آپ معراج محمد خان نہیں پوچھ سکے بس, لیکن ہو جاتا ہے. جی سر. شخصیت مرد. جی. زندہ. نو سر. زندہ تو نہیں ہو سکتا. ایشیائی. جی سر. ساؤتھ ایشین. جی سر. انڈیا. پاکستانی. نو سر. انڈین. جی سر. جی شکیل صاحب. ہاں میرا خیال پیریڈ جو ہے پیریڈ دیکھ لیں, اس میں سے کچھ شعبے وہ ایلیمینیٹ ہو جائیں گے اگر کوئی پرانی شخصیت ہے. بالکل. ڈاکٹر صاحبہ وفات کو 50 سال سے زیادہ ہو چکے ہیں. جی سر. 1972 سے پہلے. 100 سال سے بھی زیادہ. نو سر. 1922 کے بعد. 1922 and 1972. جی. It can be showbiz. اس کو نیرو ڈاؤن مزید 75 پہ بھی. نہیں چلیں. شوبز کندن لال سہگل کے علاوہ میں نہیں سمجھتا کوئی, یا جو فادر آف انڈین سینما. گرو دت بھی ہے. نہیں سر وہ تو بات کا ہے. بات کیا ہے 72 کے بعد, کیونکہ زیادہ تر اس کی فلمیں جو ہیں بلیک اینڈ وائٹ ہیں. اچھا جی, ہم نے شعبہ تو کیا ہی نہیں نا. شعبہ نہیں کیا نا, ابھی اسی پہ بات چل رہی تھی. چلیں یہی کوشچن کر لیتے ہیں جی, شوبز سے تعلق. نہیں میرا میں مشکل لگ رہا ہے, لیکن آپ کر لیں. ڈاکٹر صاحب تعلق شوبز سے. نو سر. نو سر. نو. فیلنگ یہی تھی. علم و فضل ہوگا یا سیاست اور حکومت ہوگا؟ سیاست و حکومت سے تعلق. جی سر. جی سر. 10 سوال. اب ڈٹرمن کر لیں. ہندو, کانگریسی, بی جے پی. 22 اور 72 کے درمیان. جی سر. زیادہ لائکلیہوڈ تو کانگریس ہے. 72 سے پہلے بی جے پی کا کہاں سے وجود تھا؟ ہاں نہیں کانگریسی. آر ایس ایس تھی. تو ہم اس پہ یہ کر سکتے ہیں کہ ریلیجن مسلم, ہندو. کریے. کوئی مسلمان شخصیت. جی سر. اٹ کوڈ بی مولانا آزاد. کوڈ بی. ہی ڈائیڈ ان دس پیریڈ. یس, ہی اسٹاپڈ اوور ان کراچی ونس ان 53 آئی تھنک 53 یا 54. پوچھے وزیر تعلیم رہے ہیں. جی وزیر تعلیم رہے. نو سر. نو. رولڈ آؤٹ. مسلمان شخصیت بٹوین 1922 to 1972. ڈاکٹر ذاکر حسین فالز انٹو دا سیم پیریڈ. پریزیڈنٹ جو رہے, یا اور سوچ لیں پری پارٹیشن اور پوسٹ پارٹیشن پہلے سوچیں. اس میں وہ بھی کیا جا سکتا ہے نا 75 یعنی 47 سے پہلے کی ڈیتھ ہے. جی جی یا بعد کی. بالکل. تو ڈیتھ ان کی 1947 کے بعد ہوئی. نو سر. پہلے ہوئی. جی سر. یہ ہمارے 2 سوال بچ سکتے تھے اگر ہم. اچھا جی. 1922 to 1947. جی اس سر. میں اب اس دور کا جو لائل پوری تھا فیصل آبادی, وہ انڈین ہی کہلائے گا. لال پوری فیصل آبادی تو انڈیا نہیں کہلائے گا, آج پاکستان میں ہے وہ. نہیں مطلب 47 سے پہلے کا ہے نا. نہیں, I know, but 47 سے پہلے پاکستان کدھر سے آ گیا؟ بہرحال جی اس میں موقع اگر تو لاہور ہے تو پھر غازی علم دین شہید. اور اس کے علاوہ جو ہے نواب بہادر یار جنگ, ہی ڈائیڈ ان 44 آئی تھنک. تو مولانا محمد علی جوہر. ڈٹرمن کیا ہے انڈیا. اب انڈیا ہمیں یہ ڈٹرمن کرنا ہے کہ آج جو ہے وہ انڈیا میں ہی ہے یا انڈیا سے باہر ہے. یہ ایک سوال ہے, آپ کو ضائع کرنا پڑے گا. ہاں. حکیم اجمل کتنے died سوال in ہوئے؟ that period.
13 सवाल। कांग्रेस का पूछ लें, कांग्रेस से काफ़ी एलिमिनेशन हो जाएगी। नहीं सर, आप ये सवाल यही बनता है कि वो इलाके आज पाकिस्तान में हैं या हिंदुस्तान में? नहीं, उससे सिर्फ वो इल्मदीन ही कवर होगा ना। नहीं और भी हो जाएंगे ना, बहादुर यार जंग भी हो जाएंगे। बहादुर यार जंग वाज फ्रॉम हैदराबाद दक्कन। हैदराबाद दक्कन। और वो किस मुस्लिम लीग में थे? और उनकी वहाँ पे एक अलग ही पार्टी थी, वो मुस्लिम क्या अभी जिसके अवैसी साहब हैं, मजलिस अच्छा इत्तेहाद उल मुस्लिमीन। अच्छा जी, मोहम्मद अली जौहर, मौलाना शौकत अली। यार नवाब बहादुर यार जंग नहीं थे ये? जी सेम पर्सन। आई थिंक ही वाज फ्रॉम हैदराबाद दक्कन और काफी यंग उनकी डेथ हो गई थी। ढाका के भी एक नवाब थे, सलीमुल्लाह। हाँ सलीमुल्लाह थे वो सलीमुल्लाह खान, नवाब सलीमुल्लाह खान। ठीक। चले नैरो डाउन करें। नवाब बहादुर यार जंग, नवाब सलीमुल्लाह पहले हो चुके हैं बाय द वे, एंड ही डाइड इन 1915। और ये कब से कब तक? 22 से 1922 और 1947 ये पीरियड है। 22 और 47। ये पूछा जा सकता है कि कांग्रेस से ताल्लुक रहा? बहुत सारे एलिमिनेट हो जाएंगे। उनका ताल्लुक कांग्रेस से रहा? नो सर। कांग्रेस से नहीं रहा, मुस्लिम लीग से। अब उधर आ जाएं कि वो शख्सियत जो आपने पूछी है उसका ताल्लुक उस इलाके से है जो आज पाकिस्तान है। अब देखें इंडिया या पाकिस्तान, इस पे आ जाए। पाकिस्तान में है। इस शख्सियत का ताल्लुक उन इलाकों से है जो आज पाकिस्तान में है? नो सर। नो सर। बांग्लादेश या इंडिया? 15 सवाल। 47 से लीगर पहले डाइड बिटवीन 22 एंड 47। ये डिटरमिन हमने कर लिया कि मुस्लिम लीगी थे। ये सर आपने कांग्रेस पूछा है। कांग्रेस हमने पूछा एक सवाल, वो चाह रही लीगी भी पूछ लें, लीगी पूछ लें। चाह रही आपका एक सवाल जाया हो। यस ये और आप लोग बहुत अमीर हैं, आपको कोई फर्क नहीं पड़ता। ये या तो बांग्लादेश है या इंडिया में इसी पीरियड में लीग की कोई शख्सियत है। मोस्ट लाइकली जो है वो बांग्लादेशी ही हो सकते हैं। बांग्लादेश में नहीं उनकी डेथ बाद में हुई, 47 के बाद है। 47 या किसकी शेर बंगाल। हाँ, सुरवर्दी, शेर बंगाल, बोगरा, ये सारे बाद में। चौधरी मोहम्मद अली बाद में। जी मोहम्मद अली की तो 71 के बाद हुई है। वो तो यहाँ से थे। ये मेरे ख्याल मुस्लिम लीग का पूछना चाहिए, कुछ नैरो हो जाएगा कहाँ। आप ये क्यों नहीं पूछते कि किसी हुकूमती ओहदे पर अगर फाइज थे तो 1946 का इलेक्शन, ठीक है, 47 से पहले इंतकाल कर गए थे। जी 47 से पहले डेथ हो गई। तो फिर मुश्किल है कि हुकूमती ओहदे पर जो है वो मुश्किल ही है। रेजिस्टेंस से ताल्लुक होगा, मुस्लिम लीग से ताल्लुक होगा, कायदे आज़म के। यूनियनिस्ट भी थे, बट यूनियनिस्ट तो सारे इस इलाके में थे। इस इलाके में थे सारे पाकिस्तान। यूनियनिस्ट सारे के सारे इधर से जहाँ आप बैठे हैं वहाँ के थे। एंड व्हाट अबाउट, अच्छा वो भी सिंध में हैं। कौन? अब्दुल्ला हारून। हाँ सिंध मुस्लिम नॉन कांग्रेस मुस्लिम कायद के कंपेनियंस में से ज़्यादातर वो ईस्ट पाकिस्तानीज हैं, बांग्लादेशीज हैं, बंगालीज हैं। शकील को इसमें थोड़ा सा एक्टिव होना चाहिए, उसकी स्पेशलिटी है ये। इस पीरियड में सबसे प्रोमिनेंट जो मुस्लिम लीडर था मेरे ख्याल में नवाब बहादुर यार जंग था। वो था हैदराबाद दक्कन का, लेकिन ही वाज नॉट पार्ट ऑफ मुस्लिम लीग। नॉट फॉर्मली, लेकिन इनफॉर्मली कहते हैं कि सपोर्ट करते थे। हाउ डू वी पूछे हैदराबाद दक्कन से थे, कहानी ख़त्म करें ताकि हमारे जो वसवसा है। पूछें जी, फिर हैदराबाद दक्कन से बिल्कुल पूछें जी। यस, ताल्लुक हैदराबाद दक्कन से था। जी सर। जी सर। अगले सवाल पर दाग दे। यस, वही है जी नवाब बहादुर यार जंग। और एक सेकंड नाम नहीं लेना। आप नवाब उस वक्त कौन थे भाई जो उस वक्त नवाब थे? हैदराबाद दक्कन के जो नवाब थे। उनकी डेथ तो बहुत बाद में हुई, 60s में हुई। जो नवाब साहब, ये हम पहले कर भी चुके हैं वैसे। मीर उस्मान गालिबन नाम था उनका। He died much later। नवाब थे ना? या उस्मान या तो फिर ये बहादुर यार जंग बिल्कुल वही हैं और कोई हो नहीं सकता मेरे ख्याल में। तो पार्टी पूछ ले, वैसी वाली पार्टी जो है इत्तेहादुल मुस्लिमीन से ताल्लुक था। जी सर। नवाब बहादुर यार जंग पूछा आपने। जी सर। नवाब बहादुर यार जंग जो है, हालांकि इनकी अपनी एक जमात थी लेकिन ये मुस्लिम लीग को सपोर्ट करते थे जी। और इनकी वफात जो है
بہت کم عمری میں ہوئی. He was 39. 39. Yes. اور 1944 میں ڈیتھ ہوئی ان کی. بہت اچھے اسپیکر تھے. موسٹ پرابلی پوائزنڈ. Probably. یہ تھی آج کی ایپیسوڈ. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. تب تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ.